अस्सलाम वालेकुम। लाइब्रेरी वॉइस के तमाम सुनने वालों को मैना की तरफ से खुश आमदीद। दुआ गो हूँ कि आप जहाँ रहें खुश रहें। मैं आप लोगों के लिए एक एक्शन और सस्पेंस से भरपूर नावल लेकर आई हूँ जिसका नाम है पुरस्रार शिकारी। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर कहानी पसंद आए तो उसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं इस नावल की नेक्स्ट एपिसोड की तरफ। मैंने नीचे से एक चादर लाकर जाफर की लाश पर डाल दी। फर्श पर खून सर्दी की वजह से जल्द ही खुश्क हो गया था और जम गया था। ये उस दरिंदे का लहू था जो न जाने कितने लोगों का लहू बहा चुका था और उसके नज़दीक इंसानी लहू की कोई कीमत न थी। मैंने लॉन्च का इंजन स्टार्ट किया और अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा हो गया। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या करूं। क्या इस खबीस लाश को उठाकर पानी में फेंक दूं या फिर इस लाश को पुलिस के हवाले कर दूं। इस लाश को पुलिस के हवाले करने से मेरे लिए बड़े मसले पैदा हो जाते थे क्योंकि ये कत्ल का केस था, मगर पुलिस मुझे कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार नहीं कर सकती थी, इसलिए कि इस चाकू के दस्ते पर सरिता की उंगलियों के निशान थे। इस वजह से मुझ पर फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकती थी। तो ये 1 घंटे के बाद मैंने मुखालिफ सिमत से एक तेज़ रफ्तार लॉन्च को अपनी तरफ आते देखा। जैसे जैसे वो करीब आती जा रही थी वैसे वैसे उसकी रफ्तार में कमी आ रही थी। मेरी छठी हिस्स अचानक बेदार हो गई और मुझे ख़तरे का एहसास होने लगा। ये लॉन्च दुश्मन के आदमियों के सिवा किसी और की नहीं हो सकती थी। दुश्मन को शायद किसी तरह पता चल गया था कि हम लोग वहाँ से फ़रार हो चुके हैं और उनकी लॉन्च में फ़रार हो रहे हैं। ये लॉन्च इसीलिए हमारी तलाश में आ रही थी और फिर इस तरह से नदी के बीचों बीच चली आ रही थी जैसे रास्ता रोकने की कोशिश कर रही हो। मैंने अपनी लॉन्च की रफ्तार और तेज़ कर दी। उनके हत्थे चढ़ना मौत को दावत देने के मुतरादिफ था। एक तो जाफर की लाश उस लॉन्च के कॉकपिट में पड़ी थी, दूसरा ये कि उसे वहशियाना अंदाज से कत्ल किया गया था और उसके कत्ल की जिम्मेदारी मुझ पर आयद हो जाती। इस तरह बंदूक के बेरहमाना कत्ल का भी मैं ही उनकी नज़रों में मुजरिम ठहरता और वो मुझे दोहरे कत्ल का जिम्मेदार समझकर जो सज़ा देते वो यकीनन बड़ी लर्जा खेज होती। ऐसी संगदिली का मुजाहिरा करते कि हलाकू की रूह भी शर्मा जाती। और फिर मैंने उनका गांव देख लिया था जो उन्होंने दुनिया की नज़रों से पोशीदा कर रखा था और एक तरह से उनके अड्डे को सख्त नुकसान पहुंचाया था। भला वो किस तरह मुझे बख्शते। वो पहले ही मुझे नाकर्दा गुनाहों की सज़ा दे रहे थे कि मेरी आंखों की तब्दीली का ऑपरेशन कर रहे थे और चीते की आंखें उसकी जगह लगा रहे थे। उनका कोई भरोसा नहीं था। ये इंसान नहीं थे, इसलिए मैंने भी दिल में फ़ैसला कर लिया था कि मैं किसी कीमत पर इनके हाथ नहीं लगूंगा। उनके हाथ लगने से मर जाना बेहतर है। जब उन बदमाशों ने यह देखा कि मेरी लॉन्च तेज़ रफ्तारी से आ रही है और इनकी लॉन्च से टकरा जाने का खदशा है तो उन्होंने अपनी लॉन्च एक तरफ कर ली। जिस वक्त मेरी लॉन्च उनकी लॉन्च के पास से गुजरने लगी तो मैंने उनकी लॉन्च में झाँका। मेरा ये अंदाज़ा दुरुस्त साबित हुआ था कि ये दुश्मनों की लॉन्च है। उसके अरशे पर 8-10 मुसल्ला लोग खड़े थे। उस लॉन्च के लाउड स्पीकर पर एक आवाज़ गूंजी और खामोश फिजा में तहलील हो गई। सालार, रुक जाओ, अपनी लॉन्च रोक लो, नहीं तो हम तुम्हारी लॉन्च को बम से उड़ा देंगे और सब लोग मर जाएंगे। इस धमकी का मैंने कोई असर नहीं लिया और मेरी लॉन्च थी कि उड़ी ही जा रही थी। मैंने फिर उस आदमी को चीखते हुए सुना। वो शायद अपनी बात दोहरा रहा था। दुश्मन ये समझ रहे थे कि मेरी लॉन्च पे सब लोग मौजूद हैं। मैंने चंद लम्हों के बाद पीछे पलट कर देखा तो उनकी लॉन्च बड़ी तेज़ी से मेरे ताक़ुब में आ रही थी। उनके और मेरे दरमियान खासा फासला था। थोड़ी देर के बाद मैंने महसूस किया कि ये फासला तेज़ी से कम होता जा रहा है और फिर वो मेरी लॉन्च पर फायरिंग भी करने लगे थे। मैंने लॉन्च की रफ्तार और तेज़ कर दी तो इनके और मेरे दरमियान फासला फिर बढ़ गया। लेकिन लॉन्च की रफ्तार को काबू में रखना मेरे लिए बड़ा दुश्वार हो रहा था, इसलिए कि ये पानी था। लॉन्च पानी को काटती हुई जा रही थी। तेज़ रफ्तारी से गाड़ी और लॉन्च चलाने में बड़ा फ़र्क था और फिर मुझे इसका कोई तजुर्बा भी नहीं था। ये तो डॉक्टर कुदरत खुदा ने मुझे सिखाया था जो इस वक्त मेरे काम आया। जब मैंने फिर फासले को तेज़ी से कम होते और उनकी फायरिंग को देखा तो मेरे जहन में ये ख्याल आया कि इस तरह तो मैं उनके हत्थे चढ़ जाऊंगा। क्या पता कोई गोली मेरा काम तमाम कर दे। मैं अपने बचाव के बारे में सोचने लगा तो मेरे जहन में फ़ौरन ही एक तदबीर आई जिसकी वजह से मैं उनके हाथ नहीं लग सकता था। इस तदबीर के आते ही मैंने उसकी सारी बत्तियां बुझा दी, हत्ता कि हेडलाइट्स भी। फिर मैंने व्हील को लॉक करके उसे साकित कर दिया। मैं कॉकपिट से बाहर निकलकर अरशे पर आया और उसके अगले सिरे पर पहुंच गया। फिर मैंने पलट कर देखा तो दुश्मनों की लॉन्च दाएं किनारे की तरफ से आ रही थी। मैंने बिस्मिल्लाह कहकर बाईं तरफ पानी में छलांग लगा दी।
मैं पानी में मुंह के बल गिरा तो लट्टू की तरह घूम गया। चंद लम्हों के बाद पानी की सतह पर आया, जब भी उनकी लॉन्च मुझसे आगे निकल चुकी थी। अंधेरे की वजह से वो मुझे पानी में छलांग लगाते हुए ना देख सके थे। मैं पानी में तैरता हुआ किनारे की तरफ बढ़ने लगा। बांग्लादेश गांव, नदियों और नालों का मुल्क है। आप बहरी सफ़र करें तो बड़ा लुत्फ आता है। खासकर आप ढाका से खलना जाएं तो रास्ते में दो एक दरिया आते हैं, फिर सारा रास्ता आप नदियों में से गुजरते हैं। आप उन नदियों को छोटे छोटे दरियाओं का नाम दे लें। ये नदियाँ 100 से 1000 फुट चौड़ी होती हैं। एक तरह से ये पानी की सड़कें मालूम होती हैं। दोनों तरफ कदम कदम पर आपको गांव मिलेंगे, छोटे छोटे जजीरे नुमा गांव जो चारों तरफ से पानियों में घिरे नजर आते हैं। किनारों पर मर्द, बच्चे, लड़कियां और औरतें आपको नहाती, बर्तन धोती और पानी भरती नजर आएंगी। लोग मछलियां पकड़ते भी मिलेंगे। रास्तों में कश्तियां और लॉन्चें भी चलती हैं और आती जाती रहती हैं। आपको किसी न किसी तरफ ऊंचे ऊंचे दरख्त और खेत दिखाई देंगे। यहाँ भी कोई गांव हो सकता था। मैंने किनारे पहुंचकर उस सिमत देखा जिधर को लॉन्चें गई थी। वो नजरों से ओझल हो चुकी थी। मैंने बहुत दूर गोलियां चलने की आवाज़ें सुनी। चंद लम्हों के बाद ये आवाज़ें आना बंद हो गई थी। फिर मुझे शदीद सर्दी का एहसास हुआ। मेरे कपड़े पूरी तरह भीग चुके थे। सर्द हवाएं चल रही थी और मैं खुली जगह पर था। आज फिर मैं पहले जैसे वाक़े से दो चार हुआ था। मुझे पनाह और कपड़ों की सख्त ज़रूरत थी। यहाँ दुश्मन की मौजूदगी का कोई खतरा नहीं था। मैं जेब से पेंसिल टॉर्च निकालकर इसकी रोशनी में आगे बढ़ने लगा। सरिता ने ये पेंसिल टॉर्च मेरे कपड़े धोने और इस्त्री करने के बाद कमीज की जेब में रख दिया था। चारों तरफ गहरी खामोशी और तारीकी छाई थी। ये गांव था। मैंने बमुश्किल निस्फ फरलांग का फासला तय किया कि दफातन किसी के तेज दौड़ने की आवाज़ गहरे सकूत का सीना चीरने लगी। मैं एकदम से उछल पड़ा और मैंने घबराकर फौरन ही पेंसिल टॉर्च बुझा दी। मेरे दिल में सबसे पहले जो ख्याल आया वो ये था, कहीं मेरे दुश्मन का कोई आदमी मेरे ताक़ुब में दौड़ता हुआ तो नहीं आ रहा। क्या मालूम इन बदमाशों को ये शक पैदा हो गया हो कि मैंने चलती लॉन्च से पानी में छलांग लगा दी है। इन बदमाशों ने अपना शक दूर करने की गर्ज से किसी एक बदमाश को मेरी तलाश में इधर भेज दिया हो। वो भी अपनी लॉन्च से छलांग लगाकर किनारे पहुंचकर मेरे ताक़ुब में दौड़ता हुआ आ रहा हो। मेरी पेंसिल टॉर्च की रोशनी से ये जान लिया होगा कि मैं सालार हूँ। अब मेरे लिए एक नई मुसीबत खड़ी हो रही थी। मेरे पानी में शराबूर होने की वजह से रिवॉल्वर की सारी गोलियां भी भीग कर बेकार हो चुकी थी। अब मेरे पास एक खौफनाक किस्म के चाकू के सिवा दिफा के लिए कुछ और न था। मैंने अपनी जेब से चाकू निकालकर उसका बटन दबाया तो चाकू खटाक की आवाज़ के साथ खुल गया और अंधेरे में उसका फल चमकने लगा। मैं चाकू के दस्ते पर अपनी गिरफ्त मजबूत करके सामने वाले दरख्त की तरफ बढ़ा। उसके तने के पास पहुंचकर खड़ा हो गया। फिर मैंने अपने कान आवाज़ की सिमत लगा दिए। रात और सन्नाटे की वजह से ऐसा लग रहा था जैसे कोई बहुत करीब दौड़ रहा हो। दूसरे लम्हे फिर मैंने एक आवाज़ सुनी। ये किसी और के दौड़ने की आवाज़ थी। ये बात वाज़ेह हो गई कि एक नहीं बल्कि दो आदमी बड़ी तेज़ी से दौड़ रहे हैं, जैसे कोई इफरियत उनके ताक़ुब में हो। वो मेरी तलाश में नहीं है बल्कि अपनी जान बचाने की फ़िक्र में है। मैं दरख्त के पास से एक कदम आगे बढ़ा और उस सिमत का अंदाज़ा करने लगा जहाँ से उनके दौड़ने की आवाज़ें आ रही थीं। मैं दिल में हैरान था कि ये लोग कौन हैं जो उस खूब अंधेरे में अंधाधुंध भाग रहे हैं। आखिर ये भागकर कहाँ जा रहे हैं और किस लिए भाग रहे हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये चोर बदमाश हो, किसी को लूट कर और कत्ल करके भाग रहे हों। इस तरह से दौड़ने का अंदाज तो यही बता रहा था। इन दोनों ने ज़रूर कोई ना कोई संगीन वारदात की है, इसलिए सरपट दौड़े जा रहे हैं। फिर फिजा में एक मर्द की आवाज़ गूंजी। वो हाँफते हुए लहजे में कह रहा था, मैं कहता हूँ रुक जाओ वरना अच्छा नहीं होगा। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मालूम नहीं वो किसको धमकी दे रहा था। उसकी धमकी का कोई असर नहीं हुआ। चंद लम्हों के बाद मैंने एक निस्वानी चीख सुनी। वो हिज़यानी लहजे में कह रही थी, मुझे छोड़ दो कमीने, जलील, मैं तेरे साथ नहीं जाऊंगी। अख थू, इसने शायद मर्द के मुंह पर थूक दिया था। तू कैसे नहीं जाएगी? मैंने तेरी माँ को टाका दिए हैं, अब तू मेरी है। मर्द सख्त लहजे में बोला। मैंने लड़की की आवाज़ें सुनी। वो चीख चीख कर साथ जाने से इनकार कर रही थी, उसे गालियाँ दे रही थी। मर्द ने शायद उसे गोद में उठा लिया था, फिर उसे खींचता हुआ साथ ले जा रहा था। थोड़ी देर के बाद उसकी आवाज़ दूर होकर सन्नाटे में डूब कर रह गई। एक बात मेरी समझ में जो आई वो ये थी कि इस लड़की को उसकी माँ ने एक रकम के एवज़ शादी के लिए बेच दिया होगा। वो उस लड़की से शादी करना चाहता होगा। लड़की को ये मर्द पसंद ना आया होगा। वो कोई बूढ़ा और अय्याश किस्म का मर्द होगा, इसलिए लड़की उससे शादी करना नहीं चाहती होगी।
اور اس لیے بھاگ کر کہیں جا رہی ہوگی۔ اس مرد نے تعقب کر کے اسے پکڑ لیا اور اب اپنے ساتھ لے جا رہا تھا۔ میں نے چاقو بند کر کے جیب میں رکھ لیا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا چل پڑا، اس لیے کہ کپڑے بدن سے چپکے ہوئے تھے اور سردی بھی لگ رہی تھی۔ کوئی 15-20 منٹ چلنے کے بعد مجھے ایک مکان نظر آیا جو لال اینٹوں کا بنا ہوا تھا۔ اس مکان سے تیز تیز باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میری ٹارچ کی روشنی نے مجھے اس مکان کے دروازے پر جا کھڑا کیا۔ یہ 2 کمروں کا مکان تھا۔ میں مر جاؤں گی، خودکشی کر لوں گی، تیرے ساتھ نہیں چلوں گی، تیری بات نہیں مانوں گی۔ یہ آواز اس لڑکی کی تھی جو تھوڑی دیر پہلے میں نے سنی تھی۔ وہ نفرت اور غصے سے کہہ رہی تھی، میں تیرا خون پی جاؤں گی۔ وہ مرد ہنسنے لگا۔ تو غصے میں کتنی پیاری لگتی ہے، اسی لیے تو میں نے تیری اماں کو اچھی خاصی رقم دی ہے۔ میرا نام کالا منشی ہے، بڑے بڑے بدماش میرے نام سے کانپتے ہیں، تو کیا میرا خون پیے گی؟ میں کہتی ہوں تو ہٹ جا میرے راستے سے، وہ ہذیانی انداز میں بولی۔ دیکھ نیلو کی بچی، مرد کسی کتے کی مانند گرایا، تو نے 1 گھنٹے سے میری جان عذاب کر رکھی ہے۔ اچھی طرح سن لے، اگر تو سیدھی طرح راہ راست پر نہیں آئے گی تو تیرا وہ حشر کروں گا کہ تجھے چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا۔ تو نے مجھے ہاتھ لگایا تو میں تیرا سر پھاڑ دوں گی۔ اس کا لہجہ نفرت اور غصے سے کانپ رہا تھا۔ میں موم کی بنی ہوئی نہیں ہوں۔ اچھا، وہ استہزائی انداز سے ہنسا۔ پھر ایک ہلکی سی آواز سنائی دی۔ کس چیز کی آواز تھی میں کچھ سمجھ نہیں سکا۔ یہ دیکھ رہی ہے میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو مجھے چاقو سے ڈرا رہا ہے، گینڈے کی اولاد؟ میں موت سے نہیں ڈرتی، اس جینے سے مر جانا بہتر ہے۔ میں اصل معاملے کی تہہ تک پہنچ گیا تھا۔ ایک خبیث مرد ایک معصوم اور جوان لڑکی کی مجبوری سے فائدہ اٹھا کر اسے شکار کرنے پر تلا ہوا تھا۔ اس دنیا میں ایسے شکاریوں کی بھی کوئی کمی نہیں تھی۔ ایک لڑکی درندے کے سامنے اپنی عزت بچانے کے لیے ڈٹی ہوئی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر دروازے پر بڑے زور سے دستک دی۔ گھر کے اندر ایک دم سے سناٹا چھا گیا۔ مرد کا نام کالا منشی تھا۔ اس کی تند و تیز آواز گونجی تو وہ مرتعش سی تھی۔ کون ہے؟ میں پولیس انسپکٹر ہوں، میں نے کرخت لہجے میں جواب دیا۔ فوراً دروازہ کھولو۔ کون پولیس انسپکٹر؟ کالا منشی کی آواز سے گھبراہٹ نمایاں تھی۔ تم کہاں سے آ گئے؟ اس گاؤں میں کوئی پولیس افسر نہیں رہتا۔ میں ڈھاکہ سے آیا ہوں تحقیقات کرنے کے لیے۔ میں نے اس پر روب جھاڑا۔ گاؤں والوں نے تمہاری شکایت کی ہے۔ میں کسی پولیس انسپکٹر ویکٹر کو نہیں جانتا، وہ شیر ہو گیا۔ میں رات کے وقت اپنے باپ سے بھی نہیں ملتا، تم صبح آ جانا۔ اس کی ڈھٹائی پر میں حیران رہ گیا۔ گاؤں کے لوگ کیا بلکہ گاؤں کے بدماش بھی پولیس کے نام سے گھبراتے اور خوف کھاتے تھے۔ یہ تو کوئی چھٹا ہوا بدماش لگ رہا تھا۔ اس کے جواب نے مجھے کھولا دیا۔ دروازہ کھولتے ہو یا نہیں؟ میں نے دروازہ پیٹتے ہوئے کہا۔ نہیں، اس نے بڑی ڈھٹائی سے جواب دیا۔ تمہارا باپ بھی آ جائے تو دروازہ نہیں کھولوں گا۔ میں نے پینسل ٹارچ سے دروازے پر روشنی ڈالی۔ دروازہ اس قدر مضبوط نہیں تھا۔ پہلے تو میں نے دروازے پر ایک لات رسید کی، دروازہ ہل کر رہ گیا، لیکن میں نے محسوس کیا کہ ایک زوردار دھکے کی ضرورت ہے۔ میں 2-3 قدم پیچھے ہٹا، بھاگتا ہوا آیا اور کندھے سے دروازے کو دھکا دے دیا۔ دروازہ اپنے قبضوں سمیت فرش پر آ رہا تھا۔ میں نے اپنا توازن برقرار رکھا۔ میں توازن برقرار نہ رکھتا تو دروازے سمیت فرش پر آ رہتا۔ کمرے میں ایک بہت بڑی لالٹین جل رہی تھی۔ اس کی تیز روشنی کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ سب سے پہلے میری نظریں ایک جوان لڑکی پر پڑی جس کی عمر بمشکل 15-16 برس رہی ہوگی۔ وہ ایک حسین اور بھرپور لڑکی تھی اور مجھے متوحش نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر خوف چھایا ہوا تھا۔ وہ دیوار سے لگی سہمی اور پریشان کھڑی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس کے چہرے پر رونق سی آ گئی۔ میں بسکٹ کلر کے سفاری سوٹ میں ملبوس تھا، اس لیے اس نے مجھے پولیس انسپکٹر سمجھ لیا۔ وہ میری طرف لپک آئی۔ انسپکٹر صاحب، مجھے اس شیطان سے بچا لیجئے، یہ مجھے زبردستی گھر سے اٹھا کر لایا ہے، وہ گڑ گڑانے لگی۔ یہ جھوٹ بکتی ہے۔ مرد دھاڑا تو میں نے اس کی طرف دیکھا۔ وہ ایک لمبا تڑنگا اور مضبوط جسم کا آدمی تھا۔ بنگالیوں میں ایسے لمبے قد کے مرد ہزاروں میں ایک دکھائی دیتے ہیں۔ اس کی چھوٹی چھوٹی سی آنکھیں سور جیسی تھیں، اس سے خباثت جھانک رہی تھی اور چہرے پر صفاقی چھائی ہوئی تھی۔ وہ دیکھنے میں ایک نمبر کا کمینہ اور خبیث لگ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانا سا چھرا تھا۔ جھوٹ تم بول رہے ہو، میں نے اسے ڈانٹا۔ تمہیں شرم نہیں آئی؟ ایک غریب لڑکی کو اس کے گھر سے اٹھا لائے ہو۔ اس کی ماں کو میں نے 100 ٹاکا دے کر اسے خریدا ہے۔ 100 ٹاکا؟ میرے اندر نفرت، غصے اور دکھ کا ایک ریلا اٹھا۔ ایک انسان کی قیمت صرف 100 ٹاکا؟ کیا یہ لڑکی صرف 100 ٹاکا کی ہے؟ انسپکٹر صاحب، وہ تمسخر سے بولا۔ 100 ٹاکا میں نے پھر بھی بہت دے دیے ہیں،
यहाँ इंसान की कोई कीमत नहीं है। इंसान तो जानवर से भी सस्ता है। ये तुम जैसे कुत्तों के नज़दीक इंसान जानवरों से भी सस्ता होगा। मैंने उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरा। फिर मैंने लड़की की तरफ घूमकर पूछा, सच सच बताना, क्या इसने तुम्हारी माँ से तुम्हें 100 टाका में खरीदा है? उस लड़की ने अपना सर और अपनी नज़रें नीची करके सर हिलाया। जी इंस्पेक्टर साहब, ये काला मुंशी ठीक कहता है। मैंने अपनी जेब से बटवा निकालकर इसमें से 100 टाका का एक नोट निकाला और उसकी तरफ बढ़ाया। ये लो 100 टाका, उसे अपने घर जाने दो, मगर मैं तो उसे 100 टाका में नहीं बेच रहा हूँ। उसने मेरे हाथ से नोट नहीं लिया। अब ये मेरा माल है, अब मेरी मर्जी इसे बेचूं या ना बेचूं। ये कोई जानवर नहीं है, ये एक शरीफ लड़की है। मुझे उसका जवाब सुनकर गुस्सा आ गया। ये जो भी है मेरी मलकियत है। आप मुझे इसे 100 टाका में बेचने पर मजबूर नहीं कर सकते। वो अकड़ता जा रहा था। तुम्हें इसकी कितनी कीमत चाहिए? 200, 300? मैं अपने बटुए से 100 टाका के नोट निकालने लगा। मैं तो साहब इसे 10,000 टाका में भी नहीं बेचूंगा। आप अपनी राह लें, मुझे पुलिस इंस्पेक्टर बनकर धमकाए नहीं। इसे तुम क्यों नहीं बेचोगे? मेरी रगों में खून खौलने लगा। मैंने जेब में बटवा रखकर उसे घूरा। इसलिए कि मैं इसे अपने साथ रखूंगा, इसे कराची ले जाऊंगा, वहाँ 10-15 हज़ार टाका में बेचूंगा। बेचने से पहले 10-15 हज़ार का फ़ायदा भी उठा लूंगा। ये हीरा है हीरा, इसलिए मुझे बहुत अच्छी कीमत मिलेगी इसकी। अब तुम्हें 100 टाका तो क्या, एक कौड़ी भी नहीं मिलेगी। मैं इस लड़की को इसके घर ले जा रहा हूँ। तुम मेरा रास्ता रोक सकते हो तो रोक लो। क्यों इस लड़की के पीछे आप अपनी मौत को दावत दे रहे हैं? शायद आप मुझे जानते नहीं हैं। मेरा नाम काला मुंशी है। मेरे नाम का डंका सिर्फ इस इलाके में नहीं बल्कि खलना से लेके कलकत्ता तक बजता है। बड़े बड़े बदमाश मेरा नाम सुनकर थर्रा जाते हैं। पुलिस वाले मेरे आगे पीछे कुत्तों की तरह दुम हिलाते फिरते हैं। आप भला क्या चीज़ है? काश तुमने मेरा भी नाम सुना होता। मैं तीसरे दर्जे के कमीनों को मुंह नहीं लगाता हूँ। मैंने पलटकर लड़की का बाजू पकड़ा। चलो नीलो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूँ। ठहर जाओ, वो अपनी पूरी कुव्वत से धाड़ा। वो छुरा लहराता हुआ नज़रों के सामने आ खड़ा हुआ। क्या तुमने मुझे बच्चा समझ रखा है? मैं उसके हमले का मुंतज़िर था। काला मुंशी से मुकाबला आसान नहीं था। वो एक छटा हुआ बदमाश था। जिस अंदाज से उसने छुरा हाथ में पकड़ रखा था, उससे उसकी मिशाकी का पता चलता था। ये एक जालिम शख्स था। इस खबीस से शिकस्त खाने का मतलब था कि मैं जिंदा नहीं बच सकता। वो मेरी तरफ जिस तेज़ी से छुरा फिजा में लहराता हुआ झपटा, मैं इससे कहीं तेज़ी के साथ एक तरफ हट गया और दाएं हाथ से एक गूंसा उसकी पसली में दे मारा। तो दूसरे लम्हे वो फर्श पर खाक चाट रहा था। मैंने आगे बढ़कर उसकी पसली में जूते से एक ठोकर लगाई तो वो दर्द से बिलबिला उठा, लेकिन सरत के साथ खड़ा हो गया। गुस्से और दर्द की शिद्दत से उसका चेहरा लाल बबू का हो रहा था। उसने छुरा मेरी तरफ फेंका। अगर मैं तेजी से झुक नहीं जाता तो वो छुरा मेरे सीने में पेवस्त हो जाता। उसका वार खाली जो गया था तो उसे और गुस्सा आ गया। हम दोनों ही एक दूसरे के सामने खड़े थे और अब निहत्थे थे। अब मेरी बारी थी जेब से चाकू निकालने की। मैं यूं तो रिवॉल्वर भी निकालकर उसे काबू कर सकता था, मगर उससे कुछ खास हासिल न होता। मैं उसकी ऐसी दुर्गत बनाना चाहता था कि वो 2-3 दिन तक बिस्तर से ना उठ सके और फिर किसी लड़की को खरीदने की हिम्मत ना करे। वो मुझे अपनी सुअर जैसी आंखों से घूर रहा था। वो आदमी नहीं, नाग की तरह लग रहा था। उसके तेवर बड़े खतरनाक थे। वो गुर्राता हुआ मुझ पर हमला आवर हुआ। उसकी हालत चोट खाए हुए नाग की सी थी। उस पर जुनून सा सवार था, इसलिए पूरी तरह अपने औसान में नहीं था। इससे पहले कि उसका हाथ मेरे मुंह पर पड़ता, मैंने उसकी नाक पर एक और घूंसा जड़ दिया। वो एकदम मुझसे चिमट गया और दोनों हाथों से मेरा गला पकड़कर दबाने लगा। मैंने उसके हाथों से गर्दन छुड़ाने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। उसके हाथों में बड़ी ताकत थी और वो अपनी पूरी कुव्वत से मेरा गला घोंट देना चाहता था। मेरा दम था कि घुटता जा रहा था और आंखों के सामने अंधेरा सा छाने लगा। अचानक उसने मेरा गला छोड़ दिया और एक दिल सोच चीख के मारे वो लड़की की तरफ पलटा। उस लड़की ने मेरी जान बचाई थी। उसने कमरे में रखे हुए एक डंडे को उठाकर उसके कंधे पर दे मारा था। वो दर्द की ताब न ला सका और मेरी गर्दन छोड़ दी। वो लड़की के पास जाकर डंडा चिपटने की कोशिश करने लगा तो मैंने लपक कर उसके पीछे से उसे अपने बाजुओं के शिकंजे में ले लिया। अब हम दोनों के दरमियान एक ऐसी कुश्ती शुरू हो गई थी जो किसी एक की मौत पर ख़त्म हो सकती थी। लड़की ने वो डंडा उठा लिया जो उसके हाथ से छूटकर फर्श पर गिर पड़ा था। उसने डंडा घुमाकर इतने ज़ोर से काले मुंशी की टांग पर दे मारा कि दर्द और अजियत से उसकी चीख निकल गई। मैंने लड़के को मुखातिब करते हुए कहा, लीलो तुम एक तरफ हो जाओ, इस कुत्ते के बच्चे से मैं खुद निमट लूँगा। इसे ऐसा सबक सिखाऊंगा कि ये सारी ज़िंदगी याद रखेगा।
نیلو تیزی سے 2 قدم پیچھے ہٹ کر ایک طرف ہو گئی تو میں نے اسے برق رفتاری سے اپنے بازوؤں کی قید سے الگ کر دیا اور بغیر کسی تاخیر کے اسے اتنے زور سے دیوار کی طرف دھکا دیا کہ وہ کسی سنسناتی ہوئی گولی کی طرح دیوار سے جا ٹکرایا۔ اس کا سارا جسم ہی نہیں، بھیجا بھی ہل کر رہ گیا ہوگا۔ وہ ایک گینڈے کی طرح تھا، اس لیے وہ اتنی بڑی چوٹ سہ گیا اور اس پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ وہ سنبھل کر سرد سے میری طرف گھوما تو میں نے دیکھا کہ اس کی ناک اور منہ سے خون نکل رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ پوری طرح سنبھلتا اور مجھ پر ابل پڑتا، میں نے اس کی کنپٹی پر جوڈو کے 2-3 ہاتھ مارے۔ وہ جیسے ہی فرش پر کسی کٹے ہوئے شہتیر کی طرح گرا، میں نے بوٹوں سے اس کی خاطر تواضع کرنا شروع کر دی۔ جب اس نے اپنے آپ کو بے بس اور بے رحم و کرم پایا تو گڑ گڑانے لگا۔ پھر اس نے ہاتھ جوڑے اور خوش آمدیں کی تو میں نے اسے بخش دیا، اس لیے کہ میں نے جو اس کی درگت بنائی تھی وہ اس کے لیے کافی تھی۔ وہ 2-1 دن تک چلنے پھرنے کے بھی قابل نہیں رہا تھا، اور پھر وہ نہ صرف پوری طرح کراہ رہا تھا بلکہ اس کے ناک اور منہ سے خون کی دھاریں بہہ رہی تھیں۔ میں ٹوٹے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا۔ میں نے دروازے کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اٹھایا تھا تاکہ اسے دیوار سے لگا کر کھڑا کر دوں۔ میں نے دروازے کو کھڑا کیا ہی تھا کہ نیلو نے ایک دم بڑے زور کی چیخ ماری، "انسپکٹر صاحب بچیے!" میں نے تیزی سے پلٹ کر دیکھا تو میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر اترتی چلی گئی۔ وہ خبیث چھرا لے کر میری طرف بڑھ رہا تھا۔ میں نے چھرے کا خیال نہیں کیا، چھرا اس کے ہاتھ لگ گیا تھا۔ میرا یہ خیال درست ثابت نہیں ہوا تھا کہ وہ ہلنے جلنے کے قابل نہیں رہا۔ اگر مجھے ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ وہ اتنا سخت جان ہوگا تو میں اس کی اور مرمت کر دیتا۔ اس کے سر پر جیسے انتقام کا جنون سوار ہو گیا اور وہ اپنی پوری طاقت مجتمع کر کے میرے چھرا گھونپنے کے لیے آ رہا تھا۔ اگر وہ درد و اذیت سے بے جان سا نہیں ہو رہا ہوتا تو اب تک مجھ پر برق رفتاری سے حملہ آور ہو چکا ہوتا اور وہ چھرا میرے جسم میں اتر جاتا۔ میں نے دروازے کو جلدی سے فرش پر گرا دیا، لیکن مجھے دیر ہو چکی تھی اور اس نے مجھے گھیر لیا۔ مجھے اس نے سنبھلنے اور بچاؤ کی مہلت بھی نہیں دی۔ میرے سینے پر ایک خوفناک چھرے کی نوک رکھ دی تو میں دیوار سے لگ کر کھڑا ہو گیا۔ اب میں بے بس اور اس کے رحم و کرم پر تھا۔ ساری بازی الٹ چکی تھی۔ مجھے اپنی نظروں کے سامنے موت کا فرشتہ کھڑا نظر آ رہا تھا۔ وہ کسی صورت مجھے بخشنے والا نہیں تھا۔ اس کی لال لال آنکھوں میں درندگی اتر آئی تھی اور چہرے پر صفا کی تھی۔ میں اپنی جگہ سے جنبش بھی کرتا تو چھرے کی نوک میرے سینے میں اتر جاتی۔ چھرے کی نوک کی چبھن سے میرے سینے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ میں اسے چھرا ہٹانے کے لیے کہہ بھی نہیں سکتا تھا۔ کہتا تو وہ اور بھی چپ ہوتا۔ میں تکلیف برداشت کیے خاموشی سے کھڑا رہا۔ اب کہو پاجی کی اولاد۔ اس کی سانس اس کے سینے میں دھونکنی کی طرح چل رہی تھی۔ اس کا چہرہ اور آنکھیں کسی جلاد کی طرح لگ رہی تھی۔ تم نے میری جان لینے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی، اب میں تمہاری جان لوں گا۔ میں اس چھرے سے اب تک تم جیسے ہمدردی کرنے والے کئی لوگوں کو اس دنیا سے رخصت کر چکا ہوں۔ اگر تم سے مجھے کسی قسم کا نقصان پہنچا تو یاد رکھو تم خود کو بھی نہیں بچا سکو گے۔ میں نے نفسیاتی حربہ آزمانے کی کوشش کی۔ اس لمحے میرے پاس دفاع کے لیے ایک ہی ہتھیار تھا، اس سے میری جان بھی بچ سکتی تھی۔ میں کیسے بچ نہیں سکوں گا؟ اس نے مجھے گھورا۔ کیا تمہارے فرشتے مجھ سے تمہاری موت کا بدلہ لیں گے؟ فرشتے نہیں، پولیس۔ یہ دھمکی میرے لیے دلدل میں تنکے کا سہارا تھی۔ میں پولیس کا آدمی ہوں۔ پولیس کے آدمی پر حملہ کرنا یا اسے قتل کرنا بہت بڑا جرم ہے۔ پولیس تمہیں پھانسی پر لٹکا دے گی۔ میں جانتا ہوں کہ تم پولیس والے نہیں ہو اور مجھے خواہ مخواہ ڈرا رہے ہو۔ وہ حقارت سے بولا، کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ تم پولیس کے آدمی ہو؟ یہاں کے تھانے والوں سے تمہیں ثبوت مل جائے گا۔ تم کسی بھی پولیس والے سے پوچھ کر دیکھ لو۔ تم مجھے بیوقوف بنا رہے ہو؟ میں خود پولیس میں 10-12 برس ملازم رہ چکا ہوں۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے میرا گریبان پکڑ لیا۔ تمہارے گیلے کپڑے بتا رہے ہیں کہ تم کوئی مجرم ہو، سٹیمر یا لانچ سے پانی میں کود کر ادھر اپنی جان بچانے کو آئے ہو۔ وہ اپنا چھرے والا ہاتھ پیچھے لے گیا تاکہ میرے سینے میں چھرا گھونپ سکے، لیکن پھر اس کا ہاتھ حرکت نہ کر سکا۔ میرے گریبان پر اس کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی اور پھر اس کے ہاتھ سے چھرا چوٹ کر فرش پر گر پڑا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا چکراتا ہوا فرش پر ڈھیر ہو گیا۔ اس کے گرتے ہی نیلو پوری قوت سے اس کے ہاتھ پیروں پر ڈنڈے اور ضربے لگانے لگی۔ یہ نیلو تھی جس نے عین وقت پر کالا منشی کے سر پر ڈنڈا دے مارا تھا۔ اگر اس سے ایک پل کی بھی تاخیر ہو جاتی تو میری انتڑیاں باہر آ چکی ہوتی۔ میں نے لپک کر نیلو کے ہاتھ سے ڈنڈا چھین لیا۔ اس پر تو جیسے جنون سوار ہو گیا تھا۔ اس نے نہ صرف کالا منشی کا سر پھاڑ دیا تھا بلکہ اس کے ہاتھ پیر کی ہڈیاں بھی توڑ کے رکھ دی تھی۔
وہ اس کے جسم کی ایک ایک ہڈی چکنا چور کر دینا چاہتی تھی۔ وہ میرے ہاتھ سے ڈنڈا چپٹنے لگی۔ انسپکٹر صاحب، مجھے یہ ڈنڈا دے دیں، میں اس کے ہاتھ پیر توڑ دینا چاہتی ہوں تاکہ یہ کسی لڑکی کو نہ خرید سکے، اسے لے کر نہ جا سکے۔ تم نے اس کا سر پھاڑ دیا ہے، ہو سکتا ہے اب وہ زندہ نہ بچ سکے۔ چلو یہاں سے نکلتے ہیں، اس کے لیے یہی سزا کافی ہے کہ وہ ایڑیاں رگڑ کر مر جائے۔ یہ مر جائے گا؟ نیلو کا چہرہ دمک اٹھا۔ خدا کرے یہ مر جائے، یہ کمینہ ہمارے گاؤں کی بہت ساری لڑکیوں کو خرید کر پاکستان میں بیچ آیا ہے۔ ان لڑکیوں کا کچھ پتہ نہیں کہ وہ کہاں ہیں۔ ان لڑکیوں کی مائیں اس کی موت کی دعائیں مانگتی رہتی ہیں، آج ان کی دعائیں قبول ہو گئیں۔ ہم دونوں اس جگہ سے نکل کر ایک پگ ڈنڈی پر چلنے لگے۔ میں نے نیلو سے کہا، تم نے آج میری 2 مرتبہ جان بچائی ہے، میں تمہارا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھلا سکوں گا، تمہیں ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ آپ تو میرے لیے فرشتہ ثابت ہوئے ہیں، وہ کہنے لگی۔ خدا نے آپ کو میرے لیے فرشتہ بنا کر بھیجا ہے۔ آپ نہ آتے تو میرے پاس کچھ بھی نہ ہوتا، آپ نے میری خاطر اپنی جان تک خطرے میں ڈال دی۔ میں 100 مرتبہ بھی آپ کی جان بچاؤں تو آپ کا یہ احسان نہ اترے۔ یہ ایک دیہاتی اور معصوم لڑکی تھی، لیکن اس کی باتیں بڑی گہری تھیں۔ وہ اندھیرے میں میرا ہاتھ پکڑے اپنے گھر کی طرف چلتی رہی۔ کوئی 20 منٹ کی مسافت کے بعد نیلو کے ساتھ اس کے گھر پہنچا تو اس کی ماں جاگ رہی تھی اور وہ اپنے نصیبوں کو رو رہی تھی۔ رو رو کر اس نے اپنی آنکھیں سجا لی تھی۔ وہ مجھے نیلو کے ساتھ دیکھ کر بڑی حیران ہوئی اور اس نے دکھ بھرے لہجے میں پوچھا، کیا کالا منشی نے تمہیں ان کے ہاتھ بیچ دیا ہے؟ نہیں ماں۔ وہ ماں کے سینے سے لگ کر سسک پڑی۔ یہ انسپکٹر صاحب ہیں، انہوں نے نہ صرف میری عزت بچائی ہے بلکہ نئی زندگی دی ہے۔ نیلو نے اپنی ماں کو مختصر طور پر سارے حالات سے آگاہ کیا۔ پھر اس نے ایک کپڑوں کی گٹھری میں سے ایک مردانہ جوڑا نکالا اور مجھے پہننے کے لیے دے دیا۔ یہ اس کے ایک بھائی کا تھا جو اپنی شادی کے بعد اپنی بیوی کو ساتھ لے کر ڈھاکہ چلا گیا تھا۔ تب سے وہ وہیں تھا اور اس نے کبھی بھول کر بھی اپنی ماں اور بہن کی کوئی خبر نہ لی تھی اور نہ ہی ان کے اخراجات کے لیے کوئی رقم روانہ کی تھی۔ اس روز سے ماں بیٹی تنگ دستی کی زندگی گزار رہی تھی۔ فاقوں کی نوبت تک آ گئی تھی۔ کالا منشی کراچی میں لڑکیوں اور جوان عورتوں کو ملازمت دلوانے کے بہانے خرید کر یا سبز باغ دکھا کر لے جاتا تھا۔ یہ لڑکیاں اور عورتیں اس لیے چلی جاتی تھیں کہ وہ غریب یا بے سہارا ہوتی تھی اور انہیں ایک وقت کے لیے کھانے کو بھی نہیں ملتا تھا۔ نیلو کی ماں نے بھی مفلسی تنگ دستی سے تنگ آ کر اپنی بیٹی کو اس خبیث کے ہاتھ 100 ٹاکا میں بیچ دیا تھا کہ کم از کم اس کی بیٹی تو بھوکی نہیں رہے گی، کہیں بھی جائے گی، کسی حال میں بھی رہے گی، اسے 2 وقت کی پیٹ بھر کے کھانے کو تو ملے گی۔ نیلو کو ایک ماں نے نہیں بیچا تھا، غربت اور افلاس اور اس کی مجبوری نے بیچا تھا۔ یہ سودا نیلو کی مرضی کے خلاف ہوا تھا اور وہ کسی قیمت پر کالا منشی کے ساتھ نہیں جانا چاہتی تھی۔ کالا منشی اسے زبردستی ساتھ لے گیا تھا۔ نیلو کی ماں نے یہ ساری المناک کہانی سنانے کے بعد کہا کہ وہ دونوں آج بھی صبح سے فاقے سے ہیں۔ اس وقت گھر میں کچھ نہ تھا۔ نیلو کی ماں 100 ٹکا کا وہ نوٹ لے کر جو کالا منشی نے نیلو کے عوض دیا تھا مودی پرچون کی دکان والے کے پاس چلی آئی اور تھوڑی دیر بعد اس کے ہاتھ میں دودھ اور بسکٹ وغیرہ تھے۔ نیلو نے چائے بنائی، میں نے صرف چائے پی، ماں بیٹی نے سارے بسکٹ ختم کر دیے۔ میں نے انہیں بہت مختصر طور پر یہ بتایا کہ مجھے کچھ بدماشوں نے جان سے مارنے کی کوشش کی تو میں نے پانی میں چھلانگ لگا کر اپنی جان بچائی۔ نیلو کی ماں نے بتایا کہ صرف پیر کی رات 8 بجے ایک لانچ آتی ہے جو چاند پور سے روانہ ہوتی ہے اور یہاں اناج وغیرہ اتار کر ڈھاکہ چلی جاتی ہے۔ پہلے یہاں دن اور رات کو 6-7 لانچیں آتی تھی، اب دن میں صرف 2 لانچیں آتی ہیں، اس لیے کہ اکثر لانچیں جو اناج اور غلے کی ہوتی ہیں 2-1 دن کے لیے پرسرار طور پر لاپتہ ہو جاتی ہیں، پھر وہ خالی ملتی ہے۔ ان میں نہ تو آدمی ہوتے ہیں نہ غلہ ہوتا ہے۔ عام خیال یہ ہے کہ جنات آدمیوں اور اناج کو غائب کر دیتے ہیں اور کسی جزیرے پر جنات کا بسیرا ہے، وہ یہ حرکت کرتے ہیں۔ اس وجہ سے سارے گاؤں میں خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا اور طرح طرح کے قصے کہانیاں مشہور تھے۔ اتفاق سے آج اتوار کا دن تھا۔ نیلو نے میرے لیے ایک کمرے میں بستر لگا دیا، وہ دونوں دوسرے کمرے میں جا کر سو گئیں۔ میں ساری رات بڑے آرام سے سویا۔ صبح مجھے نیلو نے جگایا۔ میں نے ان دونوں کو سختی سے تاکید کی تھی کہ وہ کسی کو بھی میرے بارے میں ہوا تک نہ لگنے دیں۔ پھر میں نے نیلو کی ماں کو 200 ٹاکا دیے تاکہ وہ ناشتے اور سارے دن کے کھانے کا بندوبست کرے۔ وہ جا کر راشن، مچھلی اور 2 مرغیاں لے آئی، دودھ، دہی، انڈے اور مٹھائی بھی لیتی آئی۔ ماں بیٹی نے مل کر جلدی سے پرتکلف ناشتہ کیا۔ انڈے، پراٹھے، سوجی کا حلوہ اور دہی تھا۔ وہ دونوں غریب اس ناشتے پر ٹوٹ پڑی تھیں۔ دوپہر کے کھانے میں مچھلی کا سالن، بھات اور فرائی مچھلی بھی تھی۔ سالن بڑا مزیدار اور ذائقے دار تھا۔ میں نے شام تک کا وقت
ان سے باتیں کر کے اور چائے پیتے ہوئے گزارا۔ رات کے کھانے کے لیے وہ 2 مرغیاں ذبح کر دینا چاہتی تھی۔ میں نے منع کیا، صرف 1 مرغی ذبح کی۔ 7 بجے رات کا کھانا تیار تھا۔ نیلو نے مرغی کا پلاؤ بنایا تھا جو بہت عمدہ تھا۔ 7:30 بجے لانچ کی سائرن کی آواز سنی۔ نیلو نے بتایا کہ وہ آدھے گھنٹے تک سامان اتارنے کے لیے رکتی ہے۔ میں نے اپنے کپڑے پہنے اور جیب سے بٹوا نکالا۔ یہ بٹوا جعفر کا تھا۔ اس میں 6,000 ٹاکا کی رقم تھی۔ میں نے اس میں سے 4,000 ٹاکا کی رقم نکال کر ان کی طرف بڑھا دی تو ماں بیٹی نے لینے سے صاف انکار کر دیا۔ وہ غریب تھیں لیکن ان کا دل بڑا تھا اور خوبصورت بھی تھا۔ میرے بہت مجبور کرنے پر انہوں نے رقم لے لی تھی۔ میں نے ان سے کہا کہ وہ اس رقم سے گاؤں میں کوئی کاروبار کر لیں۔ وہ دونوں مجھے رخصت کرنے گھاٹ تک ذرا فاصلے تک آئی تھیں اور ایسے راستے سے لے گئی تھی کہ کسی کی مجھ پر نظر نہ پڑے۔ نیلو نے راستے میں بتایا کہ سپہر کے وقت کالا منشی کا ایک آدمی اس کے ہاں گیا تو وہ بے ہوش پڑا تھا۔ اسے بے ہوشی کی حالت میں کشتی میں ڈال کر نورپور گاؤں لے جایا گیا ہے جہاں ایک سرکاری ڈسپنسری واقع ہے۔ ویسے اب کالا منشی کا ہوش میں آنا مشکل تھا۔ لانچ کی روانگی میں جب 5-7 منٹ باقی رہ گئے تو میں نے ان دونوں کو خدا حافظ کہا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو بھرے تھے۔ نیلو تو بہت زیادہ جذباتی ہو رہی تھی اور ساڑی کے پلوں میں منہ چھپا کر سسکیاں بھر رہی تھی۔ اس سے میرا ایک گہرا اور جذباتی سا رشتہ قائم ہو گیا تھا جو تمام رشتوں پر بھاری تھا۔ اس رشتے کی پاکیزگی نے مجھے اس کے قریب کر دیا تھا۔ میں نے نیلو کے آنسوؤں کو پوچھا اور اس پر شفقت سے اس طرح ہاتھ پھیرا جیسے وہ کوئی میری چھوٹی بہن ہو۔ پھر میں تیزی سے لانچ کی طرف لپک گیا۔ اس وقت سیڑھی نکالنے کی تیاری کی جا رہی تھی۔ میرے عرشے پر قدم رکھتے ہی سیڑھی ہٹا دی گئی۔ گھاٹ پر موجود گاؤں کے باشندوں نے مجھے حیرت سے دیکھا، اس لیے کہ ان لوگوں کے لیے میں اجنبی تھا اور گاؤں والوں کو شاید اس لیے بھی تعجب ہو رہا ہوگا کہ میں انہیں دن میں دکھائی نہیں دیا تھا۔ جب لانچ روانہ ہوئی تو میں عرشے پر تھوڑی دیر تک کھڑا رہا، اس گاؤں کی طرف اس وقت تک دیکھتا رہا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہو گیا۔